मरी में भी बारिशें बहुत होती हैं, अभी भी होती है, और अभी भी कोई पता नहीं चलता कि बारिश कहीं कोई स्लाइड आ गई छोटी मोटी, वो गिर गया, किसी की बकरी मर गई, किसी की भैंस को डैमेज हो गया, कहीं रास्ता बंद हो गया, टूरिस्ट फंस गया, सीजन का टाइम था और टूरिस्ट फंस गए जी, लैंड स्लाइड्स हो गई, सड़कें ब्लॉक हो गई। इसी दौरान में नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर साहब का फोन आ गया, मरी के हालात के बारे में बताया उन्हें। मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से कहा कि मैं घर नहीं जाऊंगा जब तक आखिरी बंदे को भी एवेक्यूएट ना कर। उसने आकर फिर ड्रिल की, 4-5 बारूद वगैरह डाला, उसकी ब्लास्टिंग हुई, ब्लास्टिंग के बाद वो लेकिन ब्लास्टिंग से वो नीचे आबादी में नहीं गया, वो नुकसान नहीं हो सकता? उतना बड़ा नहीं, उस हिसाब से करते हैं ना। अच्छा, ब्लास्टिंग किस लेवल की करनी है? अच्छा, यानी कि वो हल्का फुल्का जो उन्हें देखना करते हैं, नॉर्मल है, आबादी कहीं दूर होगी, हालात बेहतर हो गए ना जब से पीसी गुरपन बढ़ा है, लोगों के हालात बेहतर हो गए, वरना पहले तो मेजॉरिटी ऐसे घर थे टेम्परेरी लगते थे। यानी पीसी बुरबन ने वहाँ की इकोनॉमिकली लोगों को बेहतर किया, कल्चर बदल दिया, इकोनॉमिक कंडीशन बदल दी उनकी। तो बहरहाल मरी के लोग भी अच्छे कोऑपरेटिव थे, मेरे साथ उतने कोऑपरेटिव थे कि उनके साथ हर उसमें जो भी इशू होना बैठ कर तय करना फौरन तय हो जाता। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी कबीर अहमद खान साहब। इनसे सीरीज़ का सिलसिला जारी है और बड़े ज़बरदस्त और तारीख़ी वाक़यात हम इनसे सुन भी रहे हैं और हमारे नाज़रीन भी इनको सुन रहे हैं। लास्ट टाइम हमने सर डिस्कस किया था नुसरत फ़तेह अली खान साहब का जो फंक्शन था, किस तरह जो है वो उनको धमकी अमेज़ कॉल आती है और वो वहाँ से निकल जाते हैं। तो उसके बाद सर क्या हुआ? 92 में पीसी की नेगोशिएशन भी और सारा हो गया। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। अब मुझे खास तौर पर वाक़या याद आ गया, जैसे आजकल यहाँ बारिशें हो रही हैं, फ्लड्स आ रहे हैं, क्लाउड बर्स्ट हो रहे हैं, पहाड़ी इलाके में बड़ी जानी नुकसान हो रहे हैं। तो मरी में भी बारिशें बहुत होती हैं, अभी भी होती हैं सर, अभी भी कोई पता नहीं चलता कि बारिश आ जाए। उन दिनों में बारिशें होती तो वहाँ के लोगों का नुकसान बड़ा होता था, क्योंकि उनके मकानात भी पत्थरों से जुड़े होते थे, घर मतलब नॉर्मल थे, उस तरह से कंक्रीट के नहीं थे। कहीं कोई स्लाइड आ गई छोटी मोटी, वो गिर गया, किसी की बकरी मर गई, किसी की भैंस को डैमेज हो गया, कहीं रास्ता बंद हो गया, तो वहाँ एक तरीकाकारी होता था कि लोग फिर फौरी तौर पर दरखास्त। अच्छा, उस वक्त सड़कें इसी तरह थी या कच्ची सड़कें थी या कोई नॉर्मल थी? जो लिंक रोड है वो तो नॉर्मली कच्ची थी, यानी सेमी थी, पत्थर वगैरह डाला हुआ था, नॉर्मल थी, ब्लैक टॉप नहीं थी। बिल्कुल जो लिंक रोड थी आबादियों से, बाकी सड़कें सब बेहतरीन थी। ठीक हो। तो उनका तरीकाकारी होता था कि वो दरखास्त लेकर लोग आ जाते थे, कोई बूढ़ी औरत आ गई, बूढ़ा आदमी आ गया, कोई बच्चा आ गया, कोई बेवा आ गई कि जी किसी का जो भी नुकसान होना है कि वो नुकसान हुआ है, ये दरखास्त लेकर आ गई, कंपनसेशन दिया जाए। हम उसका तरीका ही करते थे कि तहसीलदार को, नायब तहसीलदार को मार्क कर देता था कि विद इन 4 days और 7 days और 6 days आपने रिपोर्ट करनी है। डेट लिखता था मैं उस पर कि फला डेट को रिपोर्ट आपकी आएगी, यानी एक मखसूस टाइम एसओपी। ये नहीं कहता था कि रिपोर्ट फलना ही, और वो दर्ज होकर उसके पास चली जाती थी। उस डेट को रिपोर्ट पहले मंगवा लेते थे, अगर नहीं आती थी तो फिर उसे रिमाइंडर देते कि रिपोर्ट क्यों नहीं आई। बिल्कुल सर। तो ये तो खैर नॉर्मल था, लेकिन अचानक ऐसा हुआ जी कि इतनी शदीद बारिश हुई कि कुछ नज़र नहीं आता था, बहुत ज़्यादा बारिश हुआ ये कि टूरिस्ट फंस गए, सीजन का टाइम था और टूरिस्ट फंस गए जी, लैंड स्लाइड्स हो गई, सड़कें ब्लॉक हो गई। अब सड़कें ब्लॉक हो गई, इतला मिली गई जी बहुत सारी जगहों पर टूरिस्ट फंस गए हुए। ठीक है। इमीडिएटली अफसरान को बुलाया, एक्सियन हाईवे के दफ्तर में मैंने ऑफिस लगा लिया, क्योंकि वहाँ एसटीओ मशीनरी भी थी, वहाँ सारा स्टाफ था, वहीं सनी व्यू में, वहीं पर सबको बुला लिया। वो टीमें सारी हमने तैयार की। इसी दौरान में नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर साहब का फ़ोन आ गया, मरी के हालात के बारे में बताया उन्हें कि जी ऐसे सूरत है, लेकिन हम सब लोगों को निकाल रहे हैं, ठीक है, और रेस्क्यू टीमें रवाना कर रहे हैं, सबको हम निकालेंगे। लाइट बंद हो गई, मतलब सब कुछ निज़ाम खत्म हो गया ना, दरम बरम हो गया सारा। चुनांचे हमने फौरी तौर पर हर सड़क के लिए जो टीमें, मैंने स्नोफॉल के स्नो क्लियरेंस के लिए टीमें बनाई हुई थी, उन्हीं को एनर्जाइज कर दोबारा एक्टिवेट कर दिया, बुलडोजर देकर, किसी को ट्रैक्टर देकर, किसी को दूसरी मशीन देकर रवाना किया। जो छोटे मोटे पत्थर थे वो हमने हटा दिए, कई जगह लोगों की वैकेशन का मसला था कि वो आगे नहीं जा सकते थे, रास्ता बंद था, उन्हें अब हमने सेफ जगह पे पहुंचाना था। कहीं तो होटल छोटा मोटा अवेलेबल था तो वहाँ शिफ्ट करवा दिए। ठीक है। कई जगह पर रेवेन्यू स्टाफ की मदद के जरिए, पुलिस की मदद के जरिए हमने लोगों को जो कोई नोटेबल थे उनके घर बैठक वगैरह खाली कराई और उन्हें कहा भाई नहीं चाय लोगों ने ताउन किया और उन्हें यकीन करें कि खाना वाना भी प्रोवाइड किया, चाय वाय पिलाई, बिस्तर वगैरह दिया, तो सारा कुछ हो गया।
کتنے لوگ ایویکویٹ کیے؟ یہ اس وقت کم از کم ہم نے 5 سڑکوں سے 150 کے قریب لوگ تھے، 150 جو پھنسے ہوئے تھے. تو سب کو کر لیا آپریشن؟ کسی کو نہیں چھوڑا. اور یہ میں نے پرائم منسٹر صاحب کی یقین دہانی کرائی. پرائم منسٹر صاحب اس دن لاہور آ رہے تھے، اسلام آباد ایئرپورٹ پر تھے، بارش بہت زیادہ تھی، یہاں کے حالات ہر 15 منٹ کے بعد پوچھتے تھے. میں نے پرائم منسٹر صاحب سے کہا کہ میں گھر نہیں جاؤں گا جب تک آخری بندے کو بھی ایویکویٹ نہ کر لیں. ہم وہیں بیٹھے رہے ہیں. اور یہ حقیقت ہے کہ جب تک آخری بندہ بھی نہ ایویکویٹ نہیں ہوا تو گھر کوئی بھی نہیں گیا افسران میں، وہیں بیٹھے رہے. تو رابطہ کیسے ہوتا تھا اس وقت؟ موبائل فون تھے؟ موبائل فون نہیں تھے. تو رابطہ کیسے ہوتا تھا؟ رابطہ ایسا ہوتا تھا، وہ ایک تو ہمارے پاس پیجر تھے، ٹھیک ہے، اس وقت پیجر چل گئے تھے. دوسرا ایک وہاں جہاں ریونیو اسٹاف جو تھا نا، یہ بڑے ٹرینڈ ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہے کون سی جگہ پر کون سا بندہ نوٹیبل ہے، کس کی بیٹھک ہے، کس کے فون لگا ہوا ہے، کہاں ہے، سارے ان کا مطلب بڑے تیز تھے. ایک اتنا بڑا پتھر آیا جی لاہور اسلام آباد سڑک کے اوپر کہ ٹریکٹر جو تھا ہمارا اسے ہلانے میں بھی ناکام رہا. اچھا، ہاں، بولڈر تھا بہت بڑا. اس کا ایک ہی حل تھا کہ اس کی بلاسٹنگ کی جائے. بالکل. اب رات کو بارش ہو رہی، مسلسل بارش نہیں رکی. بالکل. اب کہاں سے بتایا انہوں نے ریونیو والوں نے کہ فلاں بندے جو ہے نا جو ہل کٹنگ کرتے ہیں، بلاسٹنگ کرتے ہیں، وہ اس آبادی میں فلاں جگہ رہتے ہیں. پولیس والا ساتھ بھیجا، انہیں جا کر وہ لے آیا بیچارے. اس نے آ کر پھر ڈرل کی 4-5، اس میں بارود وغیرہ ڈالا، اس کی بلاسٹنگ ہوئی. بلاسٹنگ کے بعد وہ ٹکڑے، لیکن بلاسٹنگ سے وہ نیچے آبادی میں نہیں گیا، کوئی نقصان نہیں ہو سکتا؟ اتنا بڑا نہیں، اس حساب سے کرتے ہیں نا وہ بلاسٹنگ کس لیول کی کرنی ہے. اچھا، یعنی کہ وہ ہلکا پھلکا جو انہیں دیکھنا کرتے ہیں، نارملائز. آبادی کہیں دور ہوگی تو چنانچہ وہ بلاسٹ ہوا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. پھر جا کر ٹریکٹر نے وہ صاف کیا، پھر جا کر لوگوں کے لیے راستہ کھولا. لیکن ہم نے صبح تک تمام مین روڈ کھول دی. اب دوسرا مرحلہ یہ تھا چور صاحب کہ لائٹ بند تھی سارے شہر کی، اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا. ایس ڈی او صاحب سب سے بڑا ایشو ہے. ہاں، ایس ڈی او صاحب بھی ساتھ تھے وہی ہمارے پاس. میں نے کہا جی یہ آپ نے بحال کرنی ہے، جانا نہیں. اب دیکھیں وہاں پر جنگل بھی ہے، پہاڑی علاقہ سارا خطرناک. میں نے کہا جی کچھ بھی ہو گھر نہیں جائیں گے ہم جب تک کہ بحال نہ ہو. تو بیچارے لگے رہے ساری رات، اور صبح تک پہلے لاہور مری شہر کی بجلی بحال کی، اس کے بعد ڈے ٹائم میں صبح 11-12 بجے تک باقی ایریا کی بحال ہو گئی. یہ ہم نے کیا. اب اس کے بعد ہمارا اصل کام شروع ہوا کہ لوگوں کے نقصانات کا تخمینہ لگانے کے لیے پرائم منسٹر صاحب نے حکم دیا کہ جو ان کا نقصان ہوا ہے وہ پورا کریں، وہ آپ نے ان کو کمپنسیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم نے جو تو پبلک بلڈنگ، راستے، کوئی اور سی چیزیں تھیں، اس کا تو سرکاری طور پر ہو گیا. باقی لوگوں کی درخواستیں آنی شروع ہو گئی. امیڈیٹلی ہنگامی بنیادوں پر ان کی ہم نے موقع کی مناظرہ کروانے کے بعد، سائٹ انسپیکشن کے بعد رپورٹس وغیرہ کرائیں، اور 5,000 روپے سے لے کر 50,000 روپے تک اکارڈنگ ٹو دیئر لاس وہ ریکمینڈ کر کے بھیج دیا پرائم منسٹر. اور پرائم منسٹر ہاؤس سے جو ان کا وہ ونگ ہے پبلک، وہ پبلک ونگ ہے ان کا نا، کمپلینٹس وغیرہ، تو وہاں سے انہیں پھر چیک ایشو ہو گئے. اور سب لوگوں کو جس کی اپلیکیشن ریکمینڈ کر کے بھیجی تھی وہ سب انہیں یعنی سب کو کمپنسیٹ کیا گیا کر دیا. سب کوئی کیش ڈیلنگ نہیں ہوئی، کوئی کیش نہیں آیا. اچھا، اس میں اتنا کوئی نقصان تو نہیں جیسے ابھی ہو جاتا ہے کہ کوئی ہلاکتیں یا اس طرح کچھ ہو جائے؟ نہیں، کسی کی بکری مر گئی، کسی کی چھت گر گئی، تھوڑا نقصان. اور وہ پھر پتہ ہے ان کے جو دیواریں ہیں نا، وہ پتھر جوڑ کر ٹیمپرری طور پر چھت ڈالی ہوتی انہوں نے. میجورٹی لوگوں نے. ابھی تو وہ ہو گیا نا، تو لینڈر ڈال لیتے ہیں. اب تو حالات بہتر ہو گئے نا، جب سے پی سی بوربن بنا ہے، پھر لوگوں کے حالات بہتر ہو گئے. ورنہ پہلے تو میجورٹی ایسے گھر تھے ٹیمپرری لگتے تھے. یعنی پی سی بوربن نے وہاں کی اکنامکلی لوگوں کو بدل دیا، کلچر بدل دیا، اکنامک کنڈیشن بدل دی ان کی. اور اس کا مطلب ہے ان کے لیے تو پی سی بوربن ایک بلیسنگ ثابت ہوئی. ورنہ وہاں تو ویسے لوگوں کا ایک بات ہے، مری کے لوگوں کی. پرائم منسٹر صاحب کو عادت تھی کہ شام کو چکر لگاتے، جب بھی کبھی آنا باہر نکل جانا. وہ ایک جگہ پر نماز کے لیے رک گئے، ہم پی سی سے آگے. ٹھیک ہے. نماز کے لیے رک گئے تو جب نماز پڑھ کر آئے تو چائے آ گئی. اچھا. وہ لوگوں نے دیکھا فٹافٹ چائے، کہنے پر کچھ ہم نے ہیلپ کی، فٹافٹ چائے آ گئی. چور صاحب آپ یہ اندازہ کریں کہ پرائم منسٹر صاحب کراکری دیکھ کر حیران رہ گئے. اچھا. ہاں، کہ اتنی اچھی کراکری لوکل سے. میں نے کہا جی ان کے گھر میں فریج ہوگا، ان کے گھر میں کارپیٹ ہوگا ضرور اچھا، اور ان کے گھر کراکری بہترین ہوگی. مطلب ٹیسٹ والے لوگ تھے، سمجھدار پڑھے لکھے لوگ، بڑی کے نا زیادہ تر وہ سمجھتے ہیں.
تو اتنی بہترین کراکری میں چائے سرو کی, کیا بات ہے, وہ اجاڑ میں بالکل, یعنی باہر جنگل کے ایریا میں, لیکن ان کے صاف ستھرے, بالکل صحیح. تو پی ایم صاحب نے بڑا پسند کیا اسے. تو بہرحال مری کے لوگ بھی اچھے کوآپریٹو تھے, میرے ساتھ تو اتنے کوآپریٹو تھے کہ ان کے ساتھ ہر اس میں جو بھی ایشو ہونا بیٹھ کر طے کرنا فوراً طے ہو جاتا تھا. کیا بات. تو یہ وہاں کا واقعہ ہوا جی. زبردست, بہت شکریہ. جو جی ناظرین اپنے رائے اور کومنٹس ہماری ویڈیو پہ ضرور دیجیے گا, اور بہت سارے واقعات ان سے باقی ہیں ابھی سننا. ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.